بہن کرتی ہے فاطمہ زہرا تیر کیسے میں نکالوں بیٹا بہن کرتی ہے فاطمہ زہرا تیر کیسے میں نکالوں بہن کرتی ہے فاطمہ زہرا تیر کیسے میں نکالوں بیٹا زخم تیرا نہیں دیکھا جاتا تیر کیسے میں نکالوں بیٹا تصور کر جا جا کرتی ہے فاطمہ زہرا تیر کیسے میں نکالوں بیٹا کیسے میں نکالوں بیٹا پیٹ کے سر یہ پکاری بی بی شمر رک جا تو ذرا بہر خدا بد میں لے لوں اپنے لال کسے اس کی گردن پہ رکھ لوں اپنا گلا اس کی گردن پہ رکھ لوں اپنا گلا پیٹ کے سر یہ پکاری بی بی شمر رک جا تو ذرا بہر خدا گود میں لے لوں اپنے لال کا سر اس کی گردن پہ رکھ لوں اپنا گلا ماں تڑپتی ہے کر رہی ہے بھوکا تیر کیسے میں نکالوں بیٹا بابا میرے مدد کو آ جاؤ سن لو فریاد اپنی بیٹی کی اب لیتے تھے جہاں پر بوسے اسی گردن پہ چل رہی ہے چھری اسی گردن پہ چل رہی ہے چھری بابا میرے مدد کو آ جاؤ سن لو فریاد اپنی بیٹی کی آپ لیتے تھے جہاں پر بوسے اسی گردن پہ چل رہی ہے چھری اور تڑپتا ہے میرا شہزادہ تیر کے
پاتے کیسے میں نکالوں بیٹا پتھروں سے ہے بہت تو زخمی ہے تیرے جسم پہ تیروں کردار بہت تو زخمی ہے تیرے جسم پہ تیروں کی ردا کوئی ایسی جگہ نہیں خالی ماں جہاں پر تیرے لے لے بوسا مر ہی جائے نہ کہیں یہ دکھیا سماعت کریں ایک ماں کس طرح سے بیان کر رہی ہیں ذات تصور کرے جہاں جہاں حضرات ہیں تیر کیسے میں نکالوں بیٹا مارتا تھا کوئی تجھ کو بھالے کوئی نیزہ تجھے چوبھاتا رہا مگاتا رہا اور تو گھوڑے پہ ڈگ مگاتا رہا مرتا تھا کوئی تجھ کو بھالے کوئی نیزہ تجھے چوبھاتا رہا ور چاروں طرف سے ہوتے رہے اور تو گھوڑے ڈگمگاتا رہا مل کے لاکھوں نے تجھ کو ہے مارا تیر کیسے میں نکالوں بیٹا کیسے میں نکالوں بیٹا بین کرتی ہے فاطمہ زہرا کیسے میں نکالوں بیٹا تو ہے بے ہوش میرے نور نظر کس طرح میں تجھے بیدار کروں بیدار کروں چور زخموں سے ہے تیرا چہرہ کیسے اے لال تجھے پیار کروں اتنی بے چین میری ممتا تیر کیسے
سمجھ کر ذرا کیسے میں نکالوں بیٹا میں کرتی ہے فاطمہ زہرا کیسے میں نکالوں بیٹا ایک قطرہ نہ دیا پان تجھے کتنا پیاسا ہے تو اے لخت جگر بند خنجر ہے بہت ظالم کا کاٹتا ہے وہ گلا رک رک کے کاٹتا قطرہ نہ دیا پانی تجھے کتنا پیاسا ہے تو اے لخت جگر کند خنجر ہے بہت ظالم کا کاٹتا ہے وہ گلا رک رک کے کس طرح دیکھوں تجھے مرتا ہوا تیر کیسے میں نکالوں بیٹا آزاد مقطع پیش کر رہا ہوں سماعت کریں جہاں جہاں حضرات ہوں اپنے بیٹے کو یوں تڑپتے ہوئے جیسے دیکھا ہے رنگ میں بی بی نے شاہ والا کا گلا کٹتے ہوئے شاہ والا کا گلا کٹتے ہوئے اے مشیت نہ کوئی ماں دیکھے اپنے بیٹے کو یوں تڑپتے ہوئے جیسے دیکھا ہے رن میں بی بی نے شاہ والا کا گلا کٹتے ہوئے نوحہ کرتی رہی روح اے زہرا انجمن شمشیر حیدری پتری ٹانڈا کے ممبران سے گزارش ہے کہ نو ماتم کے لیے آمادہ ہے کہ ہماری مہمان انجمن انجمن راونق-ए-आज़ा आलमपुर شہر والا باربنکی کے ممبران ماتم کر رہے ہیں اس ماتم کے بعد انجمن شاہ اور انجمن گلشن-ए-اسلام اتوپور اعظم گڑھ بھی تشکیل کر چکی ہے ان شاء اللہ انجمن شمشیر حیدری پتری کے بعد انہیں اسی مقام پہ میرا آنا پڑھوں گا Yeah, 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 ye
Yeah.